بسم اللہ الرحمن الرحیم، ہوا سے کہہ دو کہ خود کو آزما کے دکھائے، بہت چراغ بجھاتی ہے ایک جلا کے دکھائے، ڈوبنا ہی پڑتا ہے ابھرنے سے پہلے، غروب ہونے کا مطلب زوال نہیں ہوتا، تھلکا مچا دیتی ہے عرش آسمانی میں، محبت جب جوانی میں خدا کا نام لیتی ہے، خواہشیں بادشاہوں کو غلام بنا لیتی ہے، مگر صبر غلاموں کو بادشاہ بنا دیتا ہے، خاموشی ایک ایسی عبادت ہے، فرشتہ اسے لکھ نہیں سکتا، شیطان اسے بگاڑ نہیں سکتا، اور اس رب کے سوا کوئی اسے جان نہیں سکتا، کچھ لوگوں کو عزت راس نہیں آتی، جب تک ان کے جیسے نہ بن جاؤ ان کو سمجھ نہیں آتی، جب کانوں کو غیبت سننے کی لت لگ جائے تو چغلی زبان کا چسکا بن جاتی ہے اور کینہ دل کا سکون، تعلیم جس کے اندر داخل ہوتی ہے وہ سادگی اختیار کرتا ہے، اور جس کے اوپر سے گزر جاتی ہے وہ ماڈرن بن جاتا ہے۔